السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں وی ون نیوز چینل سے آج ہمارے سی ایم صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ جو کہ آپ کے جو ہے برنداون کالنی میں، آج جو ٹولی چوکی برنداون کالنی میں ایک ڈیمولش کیا جا رہا ہے 3 فلور کی بلڈنگ مین روڈ پر، آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں کیونکہ غیر قانونی کام غیر قانونی ہوتا ہے۔ لیکن سر آپ سے ایک ریکویسٹ اور بھی ہے کہ سب سے پہلے ایم سی ایچ کے جو بڑے سے بڑے عہدیدار ہیں، جیسا کہ ٹیکس انسپیکٹرس ہیں، جیسا کہ آپ کے ٹاؤن پلاننگ میں ہیں، یہ لوگ بالکل جو ہے ہماری گورنمنٹ کو فائدہ نہیں ہونے دے رہے۔ اس کی وجہ کیا ہے بولے تو، ایک کوئی کام ان کو دے دیے تو یہ لوگ جو ہے ٹاؤن پلاننگ میں جا کے کوئی پرمیشن لینا ہے تو یہ پرمیشن کا ہم کو پیسہ دو، ہم آپ کا کام کر دیتے۔ سب سے پہلے یہ لوگ کرپٹ ہیں، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ یہ لوگ کے لیے آپ کچھ کریے۔ ایم سی ایچ کے جتنے بھی یہ ورکرس ہیں، خاص خاص ٹاؤن پلاننگ اور سب سے خطرناک ٹیکس انسپیکٹرس ہیں جو ٹیکس وصول کرنے جاتے ہیں، یہاں تک کہ کچھ پیسے لے کر گورنمنٹ کا نقصان کر دیتے ہیں وہاں پہ، جو ہے اس کی وجہ سے جو ہے آپ کا جو کام رک رہا ہے، ٹیکس برابر نہیں آ رہا ہے، اس کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے آپ فوراً ان کے بارے میں معلومات کیجئے اور ان کے اوپر جو ہے ایک انکوائری بٹھائیے، جس انکوائری کے اندر یہ لوگ کے بارے میں معلوم کریے کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ ٹاؤن پلاننگ میں جانے کے بعد جلد سے امیڈیٹ جو ہے پرمیشن مل جانا، تاکہ ہر شخص جا کے وہاں پہ آسانی سے جو بھی گورنمنٹ فیس ہوتی ہے وہ فیس پے کر کے پرمیشن لے کے گھر بنائیں، یہ فائدہ ہے۔ نہیں خالی یہ لوگ جو ہے پرمیشن لینے کے واسطے جانتے، پبلک کے دماغ میں یہ بیٹھ گئے پرمیشن لیتے، سب سے پہلے یہ لوگ ہی لوٹ لیتے، تو پھر ان کے لیے کچھ کریے، کیونکہ ہم کو جہاں تک معلوم ہے یہ لوگ بہت پریشان کر رہے ہیں۔ اگر یہ لوگ صحیح طریقے سے کام کریں گے تو گورنمنٹ کا فائدہ ہی فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ اور آپ سے دعا ہے، آپ جو بھی کام کر رہے ہیں بہت اچھا کام کر رہے ہیں، آپ اس میں ہمارے کوئی وہ نہیں ہے، کیونکہ جو بھی کام ہونا ہے الیگل نہیں ہونا ہے، لیگل کام ہونے کا ہے۔ ریسپیکٹڈ سر سی ایم صاحب، آپ فوراً پہلے ایم سی ایچ کے آفیسرس کے اوپر انکوائری بٹھائیے تاکہ وہ لوگ کیا غلط کر رہے ہیں کیا نہیں، ان کو جو ہے آپ کو بھی معلوم ہونا تاکہ ایزی پرمیشن مل جائے گا، تو کوئی بھی ایسا آدمی غلط طریقے سے کام نہیں کرے گا اور بہترین کام کرے گا۔ وی ون نیوز کی طرف سے میں بات کر رہا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔